ಜಮಾತಿ ಹೇ ಬಿಡಿ ಜಿ ಜೈರ್ ಅಹಮದ್ ಕುನ್ ನಜರ್ ಬರ ಹಾಲೆ ಜಾರಮ್ ಯಾ ರಸೂಲಲ್ಲಾ محمد وعلى سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها من جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير صلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا وحبيبنا نبينا مولانا محمد بارك وسلم كما تحب وترضى بنت صلى الله عليه الصلاه والسلام عليك يا رسول الله يا مصطفى محمد يا مرتضى علي حاجت روا محمد مشکل کش علی یا غوث معظم نور خدا مختار نبی مختار خدا سلطان دو عالم خود بے اولا حیران جلالت عرض و سما السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ موزیس سامعین اکرام میں آپ لوگوں جو زحمت دیا ہوں یہاں آنے کے لیے آپ لوگ میری چھوٹی سر کی دعوت پہ یہاں آنے کی زحمت فرمائیے میں آپ تمام ہی لوگوں کا تہے دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں یہ ہے یہ بارگاہ پہ جتنا کام ہوا ہے نا مسجد تو معیز بھائی بنا دیے اور سب سے پہلے مسجد کا جو پونڈیشن ہے میری بہن دبئی میں رہتے ہیں انہوں 6 لاکھ روپے دیے میرے کو تو اس سے اسٹارٹ کرا اس کے بعد ایک دن یوسف بھائی ملے میرے کو مل کے ہے نا بولے یہ بولے غفور بھائی ایسا بنائیں گے نا ابا کے مرو تو الحمد للہ مسجد حفیظ شاہ رحمۃ اللہ علیہ آپ مکے میں تدفین ہیں آپ ماشاء اللہ مکہ شریف میں تدفین ہیں اور ان کے نام سے یہ مسجد بن گئی اب یہاں پر بارگاہ پہ جتنا کام ہوا ہے میرے پروگرام میرے بچے کے پروگرام اور کچھ تھوڑا بہت لون لیا ہوں میری بچی کے کچھ شادی کے پیسے بھی اس میں لگایا ہوں اللہ بہت دینے والا ہے چھوڑو اس کی رضا میں کام کر رہے ہیں یہ بہت آ جاتا ہے دنیا کی دولت کوئی معنی نہیں میننگس کچھ بھی نہیں اللہ اللہ کے رسول کے نام لیے کام کرنا چاہیے بندہ اللہ اللہ کے رسول کے لیے کام کرنا چاہیے اب اتنا کہتے ہوئے میں تمام ہی لوگوں سے جو بھی میری اگر میرے سے کسی قسم کی لغزش ہوئی میں معذرت چاہتا ہوں اور ایک بات یہ بولوں گا یہاں پر جے سی پی جو ہنمنتو ہے جے سی پی گھر کے جیسا کام کر رہا گھر نارائنا وہ گاجولا پیٹ میں رہتا ہوں پرواتال دونوں رہتے صرف اپنے گھر کا سمجھ کے کر رہا ہوں لوگ اور وہ ہنمنتو ہے نائک ہے اس کی انہیں بیوی اور ایک شنکر ہے وہ لوگ اپنے گھر کے جیسا بولنے کی ضرورت نہیں ہے لوگ اور ماشاء اللہ یہ تمام یہ میری ملٹری ہے یہ بچے ہیں نا 25 بچے آتے ہیں یہاں کام کرنے کے لیے اس میں سہیل ہے آفتاب ہے سب سے پہلے موسیٰ ہے موسیٰ حبیب موسیٰ الحبش اتنا کہنا تھا السلام علیکم اور ایک بات خاص بات یہ ہے اب جو گنبد کی تعمیر ہونے والی ہے میرے بڑے بھائی محمد عبدالرؤف صاحب الیکٹرک ڈپارٹمنٹ سے ریٹائرڈ ہو گئے انہوں ماشاء اللہ انہوں بھی کچھ دیں گے اور حبیب صاحب بھی کچھ دیں گے ان شاء اللہ معیز بھائی بھی کچھ دیں گے اتنے اتنے بول کے نہیں جس سے جو ہو رہا دیں دو اور انشاءاللہ میں میرے بچے مل کے یہ معاملے کو ضرور تکمیل کریں گے دعا فرمائیے یا رسول اللہ انظر حالنا یا حبیب اللہ اسما خانہ زیر احمد کو نظر بر حال زارم یا رسول اللہ
غریبا بے نوائم خاک سارم یا رسول اللہ وعفانا وغفر لنا ورحمنا انت مولانا فانصرنا للقوم الكافرین بلغ الولا بکماله کشف الدجا بجماله حسن نجم اقصاله صلو علیہ وآلہ وصحبہ وسلم. میری کوئی اوقات نہیں ہے یہ کام کر سکوں. سرکار بندہ نواز کے طفیل میں یہ کام ہو رہا اور حضرت رو بابا رحمۃ اللہ علیہ کے طفیل میں یہ کام ہو رہا. سب سے پہلے سرکار دوران صلی اللہ علیہ وسلم اللہ اللہ کے رسول سب ایسا. السلام علیکم.